प्लान ये था कि 2014 के मिड के बाद स्टेबिलिटी के बाद ग्रोथ आएगी। वो सैडली नहीं हुआ और उसमें अब ये गवर्नमेंट फंस गई है क्योंकि जीडीपी का जो आपकी शरह नमू है आपकी ग्रोथ की, वो टारगेट इस साल मिस हो गया। एनर्जी क्राइसिस एक फैक्टर है, लेकिन और भी फैक्टर्स जिनका मैं भी हवाला दे दूंगा। आपकी एक्सपोर्ट्स इस वक्त डिक्लाइन करने लग गई हैं, जबकि आपके नेबरहुड में बांग्लादेश, श्रीलंका जैसे, वियतनाम जैसे मुल्कों को आप देखते हैं तो वो छोटे मुल्क हैं लेकिन उनकी एक्सपोर्ट्स आपसे कहीं ज़्यादा हो चुकी हैं। बांग्लादेश अब $40 अरब के ऊपर बैठा हुआ है। इसी तरीके से आपकी जो बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता थी वो इससे थी कि आपकी जो परसेप्शन बेहतर होगी सिक्योरिटी की, कैपिटल मार्केट की, तो आपकी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई वो नेगेटिव में चली गई। और फिर डोमेस्टिक इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस था वो इतना हर्ट हो चुका था कि मॉनेटरी पॉलिसी में 2 दफा इंटरेस्ट रेट को कम करने के बावजूद क्रेडिट ऑफ टेक आपकी नहीं बढ़ी। आपके डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने भी बैंक से लोन नहीं लिया और पिछले साल जो था -55% ग्रोथ थी क्रेडिट ऑफ टेक के अंदर। तो यानी डोमेस्टिक इन्वेस्टर का इस वक्त जो है कॉन्फिडेंस रिवाइव करना सबसे बड़ी प्रायोरिटी होनी चाहिए अगर आपने ग्रोथ को किक स्टार्ट करना है, क्योंकि जो आपने बेरोजगारी की बात की वो फिर थर्ड स्टेज है कि अगर फैक्ट्री का पहिया चलेगा, अगर फैक्ट्री चलेगी तो फिर जॉब्स क्रिएट होंगे। एग्जैक्टली, वरना लोग उनको निकालेंगे। अब इसके अंदर वहीद साहब जो अब ज्यादा एक कंसर्निंग इशू आ गया है वो तो ये आया है कि अब आपका इक्तिसादी सर्वे ये कहता है कि इंडस्ट्री जो है वो 7 साल के एनर्जी क्राइसिस के बाद इतने शट डाउन पॉइंट पे आ गई है कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का जो शेयर है अब जीडीपी में वो 13% के करीब रह गया है और आपकी तकरीबन 68%, तकरीबन 70% के करीब जो शेयर है वो सर्विसेज सेक्टर का है। अब सर्विसेज सेक्टर ट्रेडिशनली इतनी लेबर को या इतनी जो यंग पॉपुलेशन लेबर मार्केट में आ रही है उसको अब्सॉर्ब नहीं कर सकते अनलेस आपकी सर्विसेज की क्वालिटी ऐसी हो कि आप उन सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर सकें, जो कि आप नहीं कर पाएंगे। आपके पास अब कोई हल नहीं है। एक्सपोर्ट क्या करेंगे? जिन ममालिक में यहाँ से लोग जाते थे उनके साथ भी ताल्लुकात हमारे ऐसे हो गए कि मोदी साहब जाके यूएई में इतना बड़ा जलसा उन्होंने एक डिक्टेटोरियल सॉर्ट ऑफ या एक इट्स नॉट अ डेमोक्रेटिक कंट्री जहाँ पे आप 5 लोग और 10 लोग भी खड़े होकर कुछ जलसा कर सकें, और उन्होंने वहां पे जाके एक पॉलिसी मतलब एक गेम खेली और जाहिर है कि वहां पे अब इंडिया से लोग जाएंगे और वहां पे उनको रोजगार मिलेगा। पाकिस्तान वही सब ये जो जिस इंसिडेंट आप बात कर रहे हैं कि बेशक मोदी फैक्टर कुछ होगा, लेकिन ये रिएक्शन था यूएई की गवर्नमेंट का, वो यमन के हवाले से होगा, यमन के हवाले से रिएक्शन था। ठीक है, लेकिन हमारे फिर पर्सनल ताल्लुकात, जरदारी साहब के कहते हैं जी हमारे भी पर्सनल ताल्लुकात है, नवाज शरीफ साहब कहते हैं हमारे जाती ताल्लुकात हैं। मतलब ये जाती ताल्लुकात जो हैं उनको ट्रांसलेट इनटू अ नेशनल ताल्लुकात में करना चाहिए ना, सो दैट द नेशन शुड गेट द बेनिफिट आउट ऑफ इट। सारा मक्खन, मलाई, दूध आप मतलब सारे ऊपर की सतह पे चला जाए तो नीचे फिर पानी रह जाएगा, तो वो तो फिर काम नहीं होगा उससे। इसमें वही सब जो बड़ा इशू आ रहा है वो ये आ रहा है कि जब इंडिया और पाकिस्तान के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप्स जब दूसरे मुल्क अपने वे करते हैं, अब उसमें ये बहरहाल हकीकत है कि इंडिया जो है अब वो तकरीबन दुनिया की 4थी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने को जा रहा है और G20 में इट इज़ द ओनली वॉइस ऑफ साउथ एशिया। अब वहाँ पे जो इंडिया का ग्लोबल वोट होता है और फिर जो इकोनॉमी के अंदर जो इंडिया की इस वक्त पावर है वो अब कुछ ही सालों में इतनी होने वाली है कि चाइना की तरह वो भी इकोनॉमी को। लेकिन डॉक्टर साहब क्या मतलब, ठीक है करप्शन वहां पे भी होगी, लेकिन जिस तरह के स्कैंडल हमारे मुल्क के अंदर आते हैं, छोटी इकोनॉमी है, छोटा मुल्क है, लेकिन करप्शन की या फिर अकाउंटेबिलिटी का कोई मैकेनिज्म नहीं है। फिर हमारी जो प्रायोरिटीज हैं मतलब बड़े स्केल के जो प्रोजेक्ट्स, जैसे हमने ये मेट्रो बना लिया या नंदीपुर के ऊपर अब दोबारा से कमेटी बैठी है, दे विल इन्वेस्टिगेट, ठीक है जी, तो वो या जिस तरह से हम कर्जे, दुनिया में लोग कर्जे लेते हैं प्रोजेक्ट्स के ऊपर, हम कर्जे लेते हैं कर्जों को अदा करने के लिए। तो ये सारी चीजें भी तो फिर है ना, जिसको मतलब ये है कि हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, हमारे जो इकोनॉमिस्ट हैं, हमारे जो प्रोफेशनल्स बैठे हुए हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री में, प्लानिंग में बैठे हुए हैं, वो इन चीजों को इवेल्युएट क्यों नहीं करते? कॉम्पिटेंसी नहीं है या बदनीयती है? देखिए, जहां तक जो हुकूमत के अंदर लोग होते हैं, मेरा अपना तजर्बा ये है कि वो
روزانہ کی فائر فائٹنگ میں ہی ساری انرجی ان کی لگ جاتی ہے, جو جسٹ رننگ دی. یہاں اب 2018 میں اگر لیڈر سے یہ پورا کر لیتے ہیں تو جو بھی حکومت آئے گی وہ کہے گی انہوں نے تباہی مچا دی تھی, ہم تو پہلے اس کو ٹھیک کریں گے اگلے 2.5-3 سال لگا کے. وہ میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ حکومت کے پاس کیا اتنا وقت ہوتا ہے کہ وہ پالیسیز کی فارمولیشن میں وہ کچھ اسٹڈی کر کے, کچھ ماڈلنگ کر کے, کچھ ڈسکشن کر کے کچھ نئی پالیسی کو اس طریقے سے ڈیولپ کریں. میرے خیال میں وہ اکثر فائر فائٹنگ میں بزی ہوتے ہیں. اس کی ضرورت یہ ہے کہ چونکہ ماڈرن اکانومیز کافی کمپلیکس اکانومیز ہیں, انٹرکنیکٹڈ, گلوبلی انٹرکنیکٹڈ اکانومیز ہیں. اب گورنمنٹ کے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں کہ بائی اٹ سیلف وہ آگے رہ کر تو نئی پالیسی بنا سکے. ان کا ایک نیکسس ہونا چاہیے, ایسوسیشن ہونا چاہیے. سر پالیسیز تو آپ نے آؤٹ سورس کر دی ہے نا, پالیسیز آپ نے آؤٹ سورس کر دی ہیں, آئی ایم ایف کو اگر دے دی ہے وہ دیکھیں نا, وہ پھر آپ کے تو ہاتھ پاؤں باندھ, اگر دیکھیں اگر اچھا کام بھی وہ کروا رہے ہیں اور آپ سے کروا رہے ہیں, اور آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کو آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ود ہولڈنگ ٹیسٹ جو ہے وہ آپ نے 0.3 لگانا ہے تاکہ آپ کے ریونیو زیادہ ہو. آئی ایم ایف تو اس وقت آپ کو ڈکٹیٹ کرتی ہے جس وقت آپ کوئی ایفیکٹو پلاننگ سامنے نہیں لا سکتے. اس کے لیے میں کہہ رہا تھا کہ اس وقت ایک ایسی ہمیں سر پھر ٹھیکے پہ دے دیں یہ ملک آئی ایم ایف ورلڈ بینک کو. ٹھیکنگ پہ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ اور ریلیونٹ تھنک ٹینکس, انسٹیٹیوشنز, یونیورسٹیز, باڈیز کے ساتھ نیکسس ہو کہ جو چیزیں زیادہ ریسرچ کی ضرورت ہے, جہاں پر زیادہ وسیع خیال کی ضرورت ہے, نالج کی ضرورت ہے, یہ ان لوگوں کے ساتھ اشتراک کر کے وہ ڈیولپ کریں, اور جس وقت یہ دونوں ڈسکس کرنے کے بعد جب پالیسی فائنلائز ہوتی ہے تو اس کو امپلیمنٹ کریں. تو یہ اپنی کیپیسٹی کو اس طریقے سے بڑھا سکتے ہیں. ملک کے اندر بھی, ہمارے اندر بھی ایسے ادارے موجود ہیں, یونیورسٹی موجود ہیں, لوگ موجود ہیں جن کو اگر لوپ میں لائیں تو ہم اس کمزوری کو پورا کر سکتے ہیں. اگر ہمارے پاس سالڈ پالیسیز ہم ڈیولپ کر لیتے ہیں اور اس پالیسی سے ہم آئی ایم ایف کو کنونس کر لیتے ہیں کہ آپ کا جو پیسہ ہے اس کے اوپر کوئی فیڈوشری رسک نہیں آئے گی, کیونکہ ہمارے پاس بڑی افیکٹو پلانز اینڈ پالیسیز ہیں, وہ کہیں گے ٹھیک ہے اچھی پالیسیز آپ ان کو امپلیمنٹ کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب, لیکن اگر نہ ہو تو وہ آپ کو بتاتے ہیں. یوتھ فائنینس, یوتھ اسکیم انہوں نے شروع کی. وحید صاحب صرف میں ایک پوائنٹ صرف ڈاکٹر صاحب کی بات میں ایڈ کر دوں, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو لاسٹ پوائنٹ انہوں نے کہا. اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ جو واشنگٹن ڈی سی جو ڈیسک تھا پاکستان کو جو ڈیل کرتا تھا, 2 سال پہلے جب میری ان کی ملاقات ہوئی وہاں پہ, انہوں نے مجھے ایگزیکٹلی یہی پوائنٹ کہا کہ جب ہم آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ لوگوں کے پاس تو منسٹری کے پاس ڈیٹا ہی نہیں ہوتا. کچھ بھی نہیں. ہم جب منگواتے ہیں کہ جی یہ بتا دیں کہ لاسٹ منتھ سبسڈی کتنی دی گئی ہے, سبسڈی کی فگر کنسولیڈیٹ کرنے میں وہ کہتے ہیں جی ہمیں 1 مہینہ چاہیے. سرکولر ڈیٹ کی فگر آئی ایم ایف نے اس ٹائم 2 سال پہلے کی بات ہے ڈاکٹر صاحب مانگی, انہوں نے کہا جی آپ کی گورنمنٹ نے کہا 3 ماہ چاہیے. تو وہ فورکاسٹنگ ٹولز, بجٹ فورکاسٹنگ ٹولز, ٹیکس کی فار ایگزامپل آپ نے فورکاسٹنگ کرنی ہے, ایکسپینڈیچرز کی کرنی ہے, آئی ایم ایف نے کہا کہ وہ تو ہم آپ کو کر کے دے رہے ہوتے ہیں. وہ بیسک وہ فنکشنز آپ نے کیپیسٹی کی شروع میں بڑی امپورٹنٹ بات کی تھی وحید صاحب, اور اس کے اندر جو ایک میکرو اکانومسٹ کی کیپیسٹی ہے منسٹری آف فائنانس میں, اس کا فقدان ہونا جو ہے, ایف بی آر کے اندر ایک فسکل اکانومسٹ کا, ایک پبلک فائنانس ایکسپرٹ کا نہ ہونا, اس کا یہ ریزلٹ ہے کہ آئی ایم ایف آپ کو خود ماڈل بنا کے دے دیتا ہے. وہ اسپریڈ شیٹس آپ کو پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ یو کین پلے ود دوز اسپریڈ شیٹس. تو یہ بہت بیسک ایشوز ہیں. تو اس کیپیسٹی کو جیسے میں نے کہا کہ حکومت اپنے اندر اتنی ان کے پاس ٹائم اویلیبل نہیں ہے, ان کے پاس وہ جو ڈیلی چورز ہیں روٹین کے وہ اتنے زیادہ ڈیمانڈنگ ہوتے ہیں جس کو میں فائر فائٹنگ کہتا ہوں. تو میرے خیال میں حکومت کو یہ ریئلائز کر کے اب وہ اس کا دائرہ بڑھا کر ایکسپرٹس کو لوپ میں لانا بہت ضروری ہے تاکہ وہ اپنی پالیسیز اتنی ایفیکٹو ہو جائیں کہ آئی ایم ایف کو ضرورت نہ پڑے آپ کو ڈکٹیٹ کرنے کی. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ایل این جی کے حوالے سے پچھلے سال کہا جا رہا تھا کہ جنوری میں آ جائے گی. جی انرجی کا کرائسس تو ہے نا, سب لوگ اب تو خیر لوگوں نے وہ کہتے ہیں رو رو کے تھک چکے ہیں لوگ, اب وہ روتے بھی نہیں, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ہمیں منظور ہے. یہ مجھے یہ بتائیں کہ جب تک ظاہر ہے کہ انرجی کے اوپر بھی فوکس اس طرح سے نہیں ہو سکا پچھلے 2 سالوں میں, اور اب وعدے جو ہیں وہ 2018 تک پہنچ چکے ہیں, اس کا بھی تو اکانومی کے اوپر ایک افیکٹ, لا اینڈ آرڈر کا تو ایک ہوتا ہے, دیر از نو ڈاؤٹ. لیکن لوگ پھر ایگزامپل دیتے ہیں کہ ایسے ایسے ملک تھے جہاں پہ لا اینڈ آرڈر بہت زیادہ خراب تھا اور انویسٹمنٹ وہاں پہ